پاکستان سے، میں ہوں محمد ثاقب بیان اور میرے ساتھ سنگر موجود ہیں مسٹر شہاب علی، اور یہ ظالمہ گانا سنانے جا رہے ہیں، اور کیونکہ تم ہی ہو وہی گانا سنا دو ہمیں. صاحب آپ وقت لے رہے ہیں، کون سا سننا چاہیں گے؟ مرزا محمد ثاقب صاحب آپ کا ناظرین کی فرمائش کے مطابق کوئی رومانٹک سا گانا سنا دیں، کیونکہ ہم ایک رومانٹک جگہ پہ ہیں تو آپ سے رومانٹک گانا ہی ایکسپیکٹ کریں گے. اچھا ایک ملاقات ہو آپ کو سنا دیں، وہ چلے بہت زیادہ چونی ہے، وہ سنا دیں. اب اس میں کس کا نام لے گا؟ چلے جی. ایک ملاقات ہو جو میرے پاس ہو، جینے کی وجہ تم بنو، تم بنو بن کے تو رہبر مجھ کو ملا. یہ جو راگ ہے یہ لگی راگ آ رہے ہیں، راگ آ کے دکھائیں نکی.